नाज़रीन, ईरान के खिलाफ चार्ज शीट सख्त होती चली जा रही है और ऐसा लग रहा है कि यूरोप ईरान से जंग की तैयारी कर रहा है। रोज धमकियां ईरान को लगाई जा रही हैं। आज नई पाबंदियों का इतलाक यूरोप करने जा रहा है। मुकम्मल तौर पर ईरान की जो परवाजें हैं वो यूरोप के लिए बंद होने जा रही हैं। ये एक बहुत बड़ी एस्केलेशन है। ईरान के पास कोई रास्ता नहीं है कि अब वो पूरी तरह से इस ग्लोबल ऑर्डर को कन्फ्रंट करे और ये मामलात एक बड़ी जंग की तरफ जा रहे हैं। ये हैरान कुन है। मतलब किसी मुल्क के खिलाफ ऐसे सैंक्शन नहीं लगती जैसे ईरान के खिलाफ लग रही हैं। हर घंटे में कोई नई सैंक्शन आ जाती है और कभी एक मुल्क, कभी दूसरा, कभी तीसरा। और संगीन तरीन जो इकदामात है वो ईरान के खिलाफ इस वक्त उठाए जा रहे हैं। तो ये ताज़ा तरीन जो तफसीलात आ रही हैं, अब यूरोप ईरान के खिलाफ क्या करने जा रहा है, आपसे शेयर करते हैं। इसी दरमियान नाज़रीन, हिजबुल्लाह के हैरान कुन सतह के ऊपर हमले तेज हो चुके हैं। बहुत ज़्यादा एस्केलेशन इस वक्त हमें देखने को मिल रही है और इजराइल के कैलकुलेशन से हटकर हिजबुल्लाह बहुत वाइडर स्केल के ऊपर जाकर अटैक कर रही है। सिर्फ आज का अगर मैं आपको अंदाजा लगाऊं तो 10 बेसेस हैं, 10 अड्डे हैं, हवाई अड्डे, जिनको निशाना बना चुकी है हिजबुल्लाह और सुसाइड ड्रोन्स भेज रही है, रॉकेट्स भेज रही है और मिसाइल भेज रही है। ऐसा लगता है कि जो गिलोट बेस को निशाना बनाया गया मुसाद की और जिसमें बहुत सारे एजेंट्स मारे गए, उसके बाद हिजबुल्लाह ज्यादा पावरफुल होकर हमें नजर आ रही है और मैदान में उतरी हुई है। तो यह हैरान कुन है। ये अनप्रेसिडेंटेड लेवल के हमले हिजबुल्लाह ने इजराइल के ऊपर शुरू कर दिए हैं और शहर के शहर इस वक्त निशाना बन रहे हैं। शहर के शहर खाली हो रहे हैं और हर घंटे मतलब कई एक मिलिट्री साइट्स को निशाना हिजबुल्लाह जो है वो कंटिन्यूसली बना रही है। तो ये ताज़ा तरीन तफसीलात जो अभी हिजबुल्लाह ने नए हमले किए हैं आपके सामने रखे हैं। पूरा एक पैनिक है इजराइल के अंदर, भगदड़ मची हुई है और नॉर्थ से नई माइग्रेशन हो रही है टुवर्ड सेंट्रल इजराइल। तो ये तफसीलात भी आपके सामने रखते हैं। इसी तरह वेस्ट बैंक से बड़ी खबर सामने आ रही है। नाज़रीन, गैलेंट जो कि वज़ीर दिफा है, उसने इस बात को एडमिट किया है कि वेस्ट बैंक उनके हाथ से निकल चुका है और निकलता चला जा रहा है और वेस्ट बैंक में रेजिस्टेंस अब इतनी मुनज़्ज़म हो चुकी है कि वो वहां से निकलकर इजरायली इलाकों में आकर सैकड़ों इजरायलियों को निशाना बनाने की सलाहियत हासिल कर चुकी है। तो वेस्ट बैंक की ये तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, जंग बहुत तेजी के साथ आगे बढ़ रही है। बहुत बड़े इवेंट्स रोजाना की बुनियाद के ऊपर हो रहे हैं। एक इलाकाई जंग तो अभी तक नहीं छिड़ी है, लेकिन एक्सपर्ट इसको एक लो लेवल रीजनल वॉर जरूर कह रहे हैं जिसमें इतने ज्यादा ममालिक शामिल हैं। ईरान का हमला अभी तक नहीं हुआ, लेकिन किसी भी वक्त ईरान का हमला होगा। लेकिन ईरान के हमले से पहले ही कुछ ऐसी चीजें हो चुकी हैं और हो रही हैं कि जो मामलात को मजीद एस्केलेशन की तरफ लेकर जा रही हैं। यानी जो काम ईरान के हमले ने करना था वो कोई और काम किसी और इवेंट की वजह से वो आउटकम आ रही है, वो जो कॉन्सिक्वेंसेज हैं वो पैदा हो रहे हैं। अभी नाज़रीन, जो ईरान और रशिया का इत्तेहाद है ये इजराइल को हजम नहीं हो रहा, ये यूरोप और नेटो को हजम नहीं हो रहा। तो अब वो बहुत बड़े इकदाम ईरान के खिलाफ उठा रहे हैं और ये बिल्कुल ऐसे ही हैं जैसे किसी मुल्क पर जंग छेड़ने से पहले इकदाम उठाए जाते हैं। यानी पूरी तरह से ईरान को क्रश करने की कोशिश इस वक्त की जा रही है। ईरान को मुकम्मल तौर पर डिस्ट्रॉय करने की कोशिश इस वक्त की जा रही है। नाज़रीन, नई पाबंदियां ईरान के ऊपर लगाने का आज यूरोप ने बात की। अमेरिका तो लगा ही रहा है, बरतानिया भी लगा ही रहा है, लेकिन अब यूरोप मैदान में आ गया और यूरोप बार बार एक ही लफ्ज इस्तेमाल कर रहा है, यूरोपियन सिक्योरिटी। ईरान यूरोपियन सिक्योरिटी के लिए वो कह रहे हैं खतरा बन गया है और अब हम ऐसे इकदाम उठाने जा रहे हैं जिससे ईरान को संगीन नताइज भुगतने पड़ेंगे। सबसे बड़ा इकदाम तो यह है जिसकी हम प्रेडिक्शन ऑलरेडी कर चुके हैं कि ईरान की सारी फ्लाइट्स यूरोप के लिए बंद होने जा रही है। इससे बड़ा किसी मुल्क के लिए मतलब क्या थ्रेट होगा और उसके लिए मतलब ये सबसे बड़ा इकदाम, इतनी एस्केलेशन क्या हो सकती है कि उसकी तमाम फ्लाइट्स यूरोप के लिए बंद हो जाएं। तो ये तो आखिरी बात थी ना जो यूरोप अब करने जा रहा है। जोसेफ बोरेल, द यूरोपियन यूनियन इज कंसिडरिंग इंपोजिंग रिस्ट्रिक्शंस ऑन द ईरानियन एविएशन सेक्टर। इससे पहले बरतानिया ने बंद कर दिया अपनी फ्लाइट्स ईरान के लिए और अब पूरे का पूरा यूरोप वो ईरान की फ्लाइट्स बंद करने जा रहा है, यानी ईरानी फ्लाइट्स टुवर्ड्स यूरोप। द यूरोपियन रिस्पॉन्स विल इंक्लूड मेजर्स अगेंस्ट ईरान एंड इंडिविजुअल्स एंड एंटिटीज इन्वॉल्व इन तेहरान बैलिस्टिक मिसाइल एंड ड्रोन्स प्रोग्राम्स। जो हमारी सैंक्शंस होंगी वो बतौर रियासत भी ईरान पर होंगी
बहुत सारे इंडिविजुअल्स भी होंगे और बहुत सारी कंपनीज भी इसमें शामिल होंगी। द यूरोपियन यूनियन हैज warned Iran against transferring ballistic missile to Russia and will respond quickly in coordination with partners। बहुत क्विकली, बहुत तेजी के साथ हम रिस्पॉन्ड करने जा रहे हैं ईरान के खिलाफ। अब बर्तानिया का जो फॉरेन सेक्रेटरी है, इसका बयान देखिए। रशिया एस्केलेट विद इट्स एलाई ईरान by receiving a shipment of ballistic missile। यूके का फॉरेन सेक्रेटरी ये कह रहा है कि रशिया को ईरानी बैलिस्टिक मिसाइलों की शिपमेंट इस वक्त पहुंच चुकी है। अब वही मैं जैसे आपको इंट्रोडक्शन में बताया ना कि फोकस तो इस चीज के ऊपर था कि ईरान हमला करेगा इसराइल पर तो एस्केलेशन होगी, पाबंदियों की तरह मामला जाएंगे, यूरोप के लिए परवाजें बंद होंगी, ईरान के ऊपर वापस हमला होगा, रीजनल वॉर छिड़ जाएगी। अभी तो ईरान का हमला हुआ ही नहीं है। मतलब ये वाला जो इधर इवेंट पैदा हो गया ना, ये ईरान और रशिया का जो इत्तेहाद है, उसने इतना बड़ा आउटपुट क्रिएट कर दिया और उसने मामलात को इतनी संगीनी लेवल के ऊपर वो ले जा चुका है। इसमें अगर ईरान का हमला होगा तो फिर तो आप सोचेंगे आप बात कहां जाएगी। हम तो फोकस कर रहे थे ईरान के हमले के ऊपर, उस ईरानी हमले के बगैर इतना कुछ हो गया है। द कमिंग मंथ्स विल बी क्रूशल इन हेल्पिंग कीव अचीविंग विक्ट्री। आने वाले महीनों के अंदर अंदर हम यूक्रेन को फातेह करवाएंगे रशिया के खिलाफ। यूक्रेन मस्ट प्रोवाइडेड विद द वेपन्स इट नीड्स टू डिफीट रशिया एज विंटर अप्रोच। सर्दियां आने से पहले पहले यूक्रेन को फतह हासिल करनी होगी रशिया के खिलाफ। ये मतलब क्या दुनिया के साथ मजाक हो रहा है? ये क्या हो रहा है? मतलब ये क्या इन मुल्कों की जो दुनिया को चला रही है, ये इनकी सेंसिबिलिटी है, ये दुनिया की लीडरशिप है कि विंटर आने से पहले 2 महीने विंटर में रह गए हैं या 1 महीना रह गया है, उससे पहले पहले यूक्रेन रशिया को शिकस्त दे दे। इबरतनाक शिकस्त यूक्रेन को हो चुकी है। रशिया एक के बाद एक शहर पर काबिज हो रहा है और इस वक्त ज़ेलेंस्की की हालत यह है कि जेलों से जो क्रिमिनल्स हैं, जो मर्डरर्स हैं, मतलब बड़े बड़े जो जराइम पेश अफराद हैं, उनको निकाल कर वो मैदान जंग में भेज रहा है। ये यूक्रेन की इस वक्त हालत है। फौज उनकी खत्म हो गई है और रशिया जो है वो एक के बाद एक सिटी को हासिल करता चला जा रहा है और यूक्रेनियंस इतनी बड़ी तादाद में, जो कि बहुत अफसोसनाक है। हम तो वहां पर भी जंगबंदी की बात कर रहे हैं। लाखों जो यूक्रेनियंस हैं, हजारों यूक्रेनियंस वो यूरोप की तरफ माइग्रेट कर रहे हैं और ये साहब क्या कह रहे हैं कि विंटर आने से पहले पहले यूक्रेन को फतह हासिल करनी होगी। इनसे पिछली जो गवर्नमेंट थी ऋषि सुनाक की, उसका जो डिफेंस मिनिस्टर था, उसने कहा था कि यमन और गजा का इसलिए ताल्लुक नहीं है कि यमन और गजा में चूंकि डिस्टेंस बहुत है, तो डिस्टेंस तो आप में और इजराइल में भी बहुत है, फिर आपका क्या ताल्लुक है? तो आप देखें ये क्या इन्होंने पिछले महीने आप सारे उठाकर देखें, इनकी फुलिशनेस की वजह से दुनिया के मामलात कितने खराब हुए हैं। अब खुद देख लीजिए, जब उनके इस तरह के बयानात होंगे कि विंटर आने से पहले पहले यूक्रेन को फतह हासिल करनी होगी और ईरानी बैलिस्टिक मिसाइल ये कर रहे हैं, ईरान पर ये पाबंदियां लगाओ और इसराइल को मजीद। अब देखें, अब इनकी मुनाफकत का लेवल चेक करें कि एक ही जुमले में ये कहते हैं कि ईरान पर हम इसलिए पाबंदियां लगा रहे हैं क्योंकि ईरान रशिया को असलहा दे रहा है, और उसी जुमले के इख्तिताम पर ये कहते हैं कि हमें यूक्रेन को मजीद वेपन्स देने चाहिए। मुझे बताइए दुनिया इस मुनाफकत के साथ कैसे चलेगी? ये सिस्टम कैसे वर्क करेगा कि ईरान का बैलिस्टिक मिसाइल देना गलत है और आपको ये हक हासिल है कि आप यूक्रेन को भी असलहा दें, इसराइल को भी असलहा दें? ये काम करने वाला नहीं है सिस्टम। अब यहां पर इन डेवलपमेंट्स के नतीजे में 2 इंपॉर्टेंट बातें समझ लें। पहली बात तो यह है कि अभी तक ईरान ने एक्सेप्ट नहीं किया कि वो असलहा दे रहे हैं रशिया को, और ना ही रशिया ने इस बात को किया है, उन्होंने एडमिट किया कि ईरान उनको असलहा दे रहा है। पहली बात। दूसरी बात यह है, अगर दे भी रहे हैं तो वो पार्टनर है, जैसे आप पार्टनर हैं तो वो भी पार्टनर है। अभी वो एक कंप्रिहेंसिव डील भी साइन करने जा रहे हैं, तो वो एक दूसरे को असलहा दे रहे हैं, तो इसमें गलत क्या है? मतलब जब आप दे सकते हैं तो ईरान और रशिया एक दूसरे को नहीं दे सकते। अच्छा, तीसरी बात नाज़रीन ये है कि अब ये जो इन्होंने सैंक्शंस लगाई हैं, ये तो फिर एस्केलेशन है ना, यानी आप यूक्रेन की जंग को रोकने के लिए कुछ नहीं कर रहे, गजा की जारहियत को रोकने के लिए कुछ नहीं कर रहे, और दोनों जंगों से रशिया और ईरान इनसिक्योर हो रहे हैं। दोनों जंगें उधर रशिया के खिलाफ और मिडिल ईस्ट में ईरान के खिलाफ घेरा तंग करने की कोशिश हो रही है, और ईरान के खिलाफ जो है उसको पूरी तरह से डिस्ट्रॉय करने की कोशिश की जा रही है। और ये सैंक्शंस मतलब आप चीजों को मजीद एस्केलेट ही कर रहे हैं ना, आप चीजों को सुलझाव की तरफ तो नहीं लेकर जा रहे, आप कहीं मीनिंगफुल मुज़ाकरात तो नहीं कर रहे हैं, ठीक है? यानी अब मुझे बताइए ना, वहां पर आप कह रहे हैं कि ईरान असलहा ना दे, ठीक है, ईरान असलहा नहीं देगा, तो ईरान ये जो मिडिल ईस्ट में उसके खिलाफ घेरा तंग किया जा रहा है, तो ईरान को रशिया की जरूरत है, तो फिर रशिया से उसने असलहा लेना नहीं है जब आप उसको न्यूक्लियर की धमकियां लगा रहे हैं।
تو آپ کہیں میننگ فل مذاکرات میں نہیں ہیں، بلکہ اب مجھے ایک بات بتائیے کہ ایرانینز آلریڈی اکنومیکلی بہت مشکلات فیس کرتے ہیں، وہ اپنا آئل نہیں بیچ سکتے، باقی بہت ساری، مثال کے طور پہ ایرانینز جو یورپ میں پڑھنے جاتے ہیں وہاں پر ان کو بے تحاشا مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ سب سے پہلا مسئلہ تو ویزے کا ہے۔ اچھا، جو چلے بھی جاتے ہیں وہ اپنا اکاؤنٹ وہاں پر نہیں کھول سکتے، ایرانینز یورپ میں اپنا اکاؤنٹ نہیں کھول سکتے ہیں، اتنی زیادہ مشکلات ان کو پیش آتی ہیں۔ ان مزید سینکشنز کے بعد ایرانیوں کو کیا مشکلات پیش آئیں گی؟ تو آپ تو سمجھ لیں کہ ان کے لوگوں کو فاقوں کی طرف لے کر جا رہے ہیں، تعلیم سے دور رکھ رہے ہیں، ایک اچھی سٹینڈرڈ لائف گزارنے سے دور رکھ رہے ہیں، اور دنیا میں ٹریول کرنے سے دور رکھ رہے ہیں، ان کو تجارت کرنے سے دور رکھ رہے ہیں۔ تو مجھے بتائیے ایران اس چیز کو کیسے برداشت کرے گا؟ وہ اپنے لوگوں کی اس تباہی کو کیسے برداشت کر سکتا ہے؟ تو پھر وہ کیا کرے گا؟ دو ہی راستے ہیں، یا تو وہ آپ کے سامنے سر جھکا دے گا جیسے باقی جھکا رہے ہیں، جو کہ ایران نہیں جھکا سکتا، تو دوسرا راستہ یہ ہے کہ پھر وہ اس پورے فائنینشل سسٹم کو اڑا کے رکھ دے گا جس میں اس کے لیے کوئی جگہ ہی نہیں بچی، نہ ایران کے لیے، نہ رشیا کے لیے، نہ نارتھ کوریا کے لیے، اور نہ وینزویلا کے لیے۔ تو پھر یہی کچھ ہونے جا رہا ہے، یہی تو فوکس ہے اور یہی بیک گراؤنڈ ہے۔ تو یہاں پر ایکویشن بیسیکلی میں کیا بنانا چاہ رہا ہوں؟ ایکویشن یہ ہے کہ جتنی زیادہ یہ ایران کو کارنر کریں گے، جتنا زیادہ اسکلیشن کریں گے، جتنا زیادہ اس کے اوپر سینکشنز لگائیں گے، جتنا زیادہ اس کو دھمکائیں گے، اتنا زیادہ ایران کھل کر میدان میں آئے گا، اتنا زیادہ وہ جلدی چیزوں کو پلٹنے کی کوشش کرے گا، اس گلوبل آرڈر کو پلٹنے کی کوشش کرے گا۔ اب دیکھیں نا کہ ان مہینوں میں چیزیں کتنی تیزی کے ساتھ ہو رہی ہیں، ایونٹس کتنی تیزی کے ساتھ ہو رہے ہیں، کیونکہ ملکوں کا جو وجود ہے وہ داؤ کے اوپر لگ گیا ہے۔ ایران کو پتا ہے کہ اس وقت اسے لڑنا پڑے گا، فائٹ کرنا پڑے گا، تو اس لیے ایکویشن یہ ہے کہ جتنا زیادہ یہ کر رہے ہیں ایران کے خلاف، اتنا زیادہ ان کے گلوبل آرڈر کے خلاف ایران، رشیا اور نارتھ کوریا اور پھر چائنا کھل کر سامنے آئیں گے، اور اتنا زیادہ اسرائیل کے خلاف وہ کھل کر سامنے آئیں گے، اور آ چکے ہیں۔ جو انڈرسٹینڈنگ ہو چکی ہیں ایران، رشیا اور چائنا کے درمیان اسرائیل کے خلاف، اسرائیل کے خاتمے کے خلاف، وہ ہم ساری آپ کے سامنے رکھ چکے ہیں۔ یہیں پر آپ دیکھیے جو یو ایس ایمبیسی ہے عراق میں، اس نے آج ایک نئی چارج شیٹ ایران کے اوپر ڈال دی ہے۔ یو ایس ایمبیسی یہ کہہ رہی ہے سپورٹ کمپلیکس ان بغداد لاسٹ ٹیوزڈے واز کیریڈ آؤٹ بائی گروپس لائل ٹو ایران۔ یہ جو ڈپلومیٹک فیسلٹی کے اوپر حملہ ہوا، امریکی ایمبیسی یہ کہہ رہی ہے جو عراق کے اندر ہے کہ یہ ایران نے کروایا ہے۔ ٹھیک ہے، ایک نیا الزام آج ایران کے اوپر لگ گیا ہے۔ وی افرم آر رائٹ ٹو سیلف ڈیفینس اینڈ پروٹیکٹ آر پرسونل اینی ویئر ان دا ورلڈ۔ ہمیں سیلف ڈیفینس کا حق ہے، اور ہم اپنے پرسونلز کو ہر صورت میں ڈیفینڈ کریں گے۔ تو بالکل صحیح ہے، اسرائیلی لابی کو کوئی مشکل نہیں ہو رہی ایران کے خلاف مقدمات بنانے میں، یعنی کہ ایک بیانیہ بنانے میں کہ یہی دنیا کا سب سے بڑا ٹیررسٹ ہے، یہی دنیا کے لیے سب سے بڑا خطرہ ہے۔ ماضی میں بھی ان کو کوئی مشکل نہیں تھی ایران کے خلاف، اور آج تو بالکل پھر یہ سارے واقعات ہو رہے ہیں، یہ جو چیزیں اٹیچ ہو گئی ہیں رشیا اور یوکرین وار کے ساتھ۔ تو یہ ساری تیاریاں میں آپ کو بتا رہا ہوں، بہت اگر اس جنگ کے اندر ڈیلے ہوا، بہت اگر ڈیلے ہوا تو یو ایس الیکشنز کے بعد ہم اس ڈائریکٹ وار کے اندر ہوں گے۔ یہ بھرپور بیانیہ جو ایران کے خلاف بنا، بھائی اب ان کی فلائٹس بند کر رہے ہیں، ان کے لوگوں کی انٹری بند کر رہے ہیں، اس کے پیچھے کیا رہ جائے گا؟ اس کے آگے تو پھر یہی اقدام ہے، یا وہ آپ کے اوپر حملہ ور ہوں گے یا آپ ان کے اوپر حملہ ور ہوں گے۔ تو جنگ یہ ہے نا، یہ چیزیں اسی طرف لے کر جا رہی ہیں، آپ سمجھے تو سمجھ سکتے ہیں، یہ اشارے ہیں، واضح اشارے ہیں۔ ایران کے صدر کا بیان سامنے آیا ہے، وی مسٹ یونائٹ آر رینکس ایز وی ڈیڈ ان دا پاسٹ اینڈ وین وی آر یونائٹڈ وی ول اچیو پروگریس۔ ہمیں متحد ہونا ہوگا اگر اس سروائیول کی جنگ سے فاتح ہو کر ہمیں نکلنا ہے، فلسطین کی آزادی کرنی ہے، اسلامی دنیا کو زوال سے نکالنا ہے، تو پھر ہمیں متحد ہونا ہوگا۔ تو یہ ایران کے حوالے سے مختصراً چیزیں ہم نے آپ کے سامنے رکھی۔ اب ناظرین، حزب اللہ کے حوالے سے جو تازہ ترین تفصیلات آ رہی ہیں، حزب اللہ تو مطلب روزانہ ہی حملے کرتی رہتی ہے، لیکن یہ جو پچھلے ہم اگر 72 گھنٹوں کی دیکھیں صورتحال، جب سے المواسی کے اوپر اٹیک انہوں نے کیا ہے، اس کے بعد ڈرامائی انداز میں تبدیلی آ گئی ہے لیبنان بارڈر کے اوپر۔ یعنی پہلے دن تو حزب اللہ نے اٹیک کیا تو ہم نے یہی سمجھا کہ ٹھیک ہے المواسی پر حملہ ہوا، تو اس کے جواب میں حزب اللہ نے اٹیک کیا اور بدلہ لیا ہے۔ لیکن آج تیسرا دن ہے اور حزب اللہ کے حملوں کا سکیل بڑھتا چلا جا رہا ہے، تو ایک ڈرامائی انداز میں ایسکلیشن حزب اللہ نے کر دیا۔ حالانکہ اسرائیل لیبنان میں اٹیکس نہیں کر رہا ہے، عموماً یہ بھی ہوتا ہے کہ اسرائیل نے لیبنان میں اٹیک کیا ہے کسی سویلین انفراسٹرکچر پر، کسی ہاسپٹل پر، تو اس کے جواب میں بھی حزب اللہ اٹیک کرتی ہے۔ پچھلے 72 گھنٹوں میں اسرائیل کوئی حملے لیبنان میں نہیں کر رہا ہے، یہ سب المواسی پر حملے کے بعد اور اس بات کو ساری چیزیں کلیئر ہو جانے کے بعد کہ سیز فائر تو نہیں ہو رہا ہے، تو حزب اللہ
بہت زبردست انداز سے آگے بڑھ رہی ہے، اور جیسے میں نے آپ کو انٹروڈکشن میں بتایا صرف آج کے دن بروز جمعہ 10 کے قریب بیسز انڈر اٹیک آ چکی ہیں. یہ کتنی غیر معمولی لیول کے اوپر ایسکلیشن ہے. یہ آج تجزیہ کار اس کو اس اینگل سے دیکھ رہے ہیں کہ یہ تو کوئی ایک دن کی کاروائی نہیں تھی، یعنی روٹین کے حملے تو جاری ہوتے ہی ہوتے ہیں لیکن پھر درمیان میں کبھی کبھی بہت بڑے حملے بھی ہو جاتے ہیں. اب تو یہ سسٹمیٹک طریقے سے حزب اللہ مسلسل 3 دنوں سے ایسکلیٹ کرتی چلی جا رہی ہے، اور آج تو مطلب بہت بڑے لیول کے اوپر انہوں نے مزید کر دیے ہیں. اب 4-5 میں ہیڈ لائنز آپ کے سامنے رکھتا ہوں جو نئی بیسز کو نشانہ بنایا گیا ہے. Our fighters launched air attack with squadron of suicide drones on the Filon base, the headquarters of the 210th Division Brigade and its warehouse in the northern region, southeast in the occupied city of Safed. Filon جو بیس ہے اور 210 ڈویژن بریگیڈ کا ہیڈ کوارٹر ہے، اس کو کامیابی کے ساتھ نشانہ بنایا گیا ہے. پھر حزب اللہ الجزیرہ رپورٹ کر رہا ہے، We attacked the Filon base southeast of Safed with swarms of drones, targeted officers and soldiers and achieved direct hits. الجزیرہ اس بات کو کنفرم کر رہا ہے کہ حزب اللہ نے فلون بیس کو جو نشانہ بنایا وہ کامیاب اٹیک تھا، اور وہاں پر اسرائیلی آفیسرز اور سولجرز انڈر اٹیک آئے. اسرائیلی میڈیا، a drone launched by Hezbollah exploded in the Amiad base. یہ دوسری بیس ہو گئی اور وہاں پر ڈرونز جا کر ٹکرائیں. زیادہ جو کامیاب ترین حملے حزب اللہ اس وقت کر رہی ہے وہ 1 ڈرون بھیج دیتی ہے، 2 بھیج دیتی ہے، 5 بھیج دیتی ہے، اور وہ بڑی زبردست طریقے سے بڑی ایکوریسی کے ساتھ یہ ڈرونز جا کر ٹکرا رہے ہیں. اور ابھی بھی میں آپ کو بتا دوں یہ وہ ڈرونز نہیں ہیں جو ہائی ٹیک ڈرونز ہم کہیں گے، یہ ابھی بھی چیپ ڈرونز حزب اللہ استعمال کر رہی ہے. ٹھیک ہے، اور یہ چیپ ڈرونز نے اسرائیلی ایئر ڈیفنس کو اڑا کر رکھ دیا ہے، اور وہی مقاصد جو مہنگے ترین ڈرون سے حاصل ہونے ہیں ان چیپ ڈرون سے بھی حزب اللہ حاصل کر رہی ہے. اسرائیلی میڈیا، ملٹری بیس ان روش پینا ہٹ، یہ تیسری بیس کا نام آ گیا، روش پینا کے اندر اس کو نشانہ بنایا گیا ہے. ڈرون لانچ بائی حزب اللہ فیل نیئر روش پینا کازنگ اے فائر ان دا ایریا. اسرائیلی میڈیا کنفرم کر رہا ہے کہ روش پینا میں جو بیس انڈر اٹیک آئی ہے وہاں پر جو سوسائڈ ڈرونز گرے اس سے آگ لگ گئی. اسرائیلی میڈیا، سائرن ساؤنڈ نارتھ آف تبریاس لیک، دور دراز 20 کلومیٹر آلموسٹ بنتے ہیں تبریاس تک کو آج پھر نشانہ بنایا گیا ہے. اور میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو دور دراز کے ایریاز کو آج نشانہ بنایا جا رہا ہے، آج ایک بار پھر میسیو لیول کے اوپر وہاں سے ایویکویشن ہمیں نظر آ رہی ہے. یہ ایویکویشن جو ہے نا اس کے بہت امپیکٹس ہیں، یعنی اسرائیلی اپنے گھروں میں رہ رہے ہیں، حملہ ہوا پوری کی پوری سیٹلمنٹ خالی ہو گئی. اب وہ اسرائیلی تو مہاجر بن گئے نا، ان کی تو پوری جو نظام زندگی ہے وہ صفر ہو گئی. وہ تو شیلٹرز میں رہ رہے ہیں یا ہوٹلز میں رہ رہے ہیں، وہ تو بس سروائیول تک آ گئے نا. جیسے مطلب فلسطینی مہاجر ہیں یا ادھر سے لیبنیز مہاجر ہیں جو بارڈر سے خالی ہوئے، تو وہ صورتحال پہلی بار اسرائیلیوں کو فیس کرنا پڑ رہی ہے. اسی لیے ان کی جو چیخیں نکل رہی ہیں نا، جنگ بندی جنگ بندی، ان کو فلسطینیوں سے کوئی ہمدردی نہیں ہے، ان کو لیبنیز سے بھی کوئی ہمدردی نہیں ہے. اگر ان کا اپنا کوئی نقصان نہ ہو تو یہ کہیں گے کہ جارڈن پہ بھی حملہ کر دو، سینائی کو بھی لے لو اور شام کو بھی لے لو اور لیبنن کو بھی اور غزہ کو بھی، ویسٹ بینک کو بھی. ان کو صرف مسئلہ یہ ہے کہ پہلی بار ان کو گھروں سے نکلنا پڑ رہا ہے، جو اب آپ ریپیٹڈلی ان سارے واقعات کو جانتے ہیں. ابھی کے تازہ ترین حملوں میں 4 مزید بیسز جو ہیں وہ انڈر اٹیک آ گئی ہیں، اور سفید آج مطلب اس کے اوپر اتنے بڑے حملے ہوئے ہیں کہ پورے کا پورا شہر خالی ہوا ہے. اور کچھ دیگر سیٹلمنٹس اور دیگر شہروں کے ساتھ بھی یہی ہوا ہے کہ ہزاروں کی تعداد میں اسرائیلیوں کو وہاں سے نکلنا پڑا ہے، اور بڑے لیول کے اوپر کیجویلٹیز. اور سمجھ نہیں آ رہی، کہیں پر ایک جگہ آگ لگی ہے، پھر دوسری جگہ ایک جگہ فائر فائٹنگ ٹیمز آ رہی ہیں، کہیں پر ہیلی کاپٹرز اتر رہے ہیں جو زخمی اور مردہ ہیں ان کو نکالنے کے لیے. ادھر غزہ میں ہیلی کاپٹرز اترتے ہیں تو ریزسٹنس ان کو نشانہ بنا رہی ہے کامیابی کے ساتھ. تو زبردست ہوا پڑا ہے پوری طرح سے اسرائیل. اب 2 مزید سٹیٹمنٹ دیکھیے. اسرائیلی ڈیفنس منسٹر گیلنٹ کے ذرا 2 بیانات دیکھیے. ویسٹ بینک جو دہائیوں سے ان کے کنٹرول میں ہے، وہاں پر کیا صورتحال بن رہی ہے، اور وہ بھی ان کے ہاتھوں سے نکل رہا ہے. گیلنٹ اینڈ دا ہیڈز آف دا سیکورٹی سروسز کنفرمڈ دیٹ دے آر فیسنگ اے ڈینجرس سیکورٹی ایسکیلیشن دیٹ ول لیڈ ٹو دا ڈیتھس آف ہنڈریڈز آف اسرائیلیز. اب یہ تو ہنڈریڈز آف کو تو وہ خود تسلیم کر رہے ہیں، تھاؤزنڈز آف ہونے میں دیر نہیں لگے گی، ہنڈریڈز آف کو تو وہ خود تسلیم کر رہے ہیں. جو ویسٹ بینک میں جو انہوں نے کام شروع کیا ہوا ہے اس کے نتیجے میں اب ریزسٹنس اس لیول کی تیاری کر رہی ہے جو ہم کہہ رہے ہیں نا کہ لاوا پھٹنے جا رہا ہے. گیلنٹ اور سیکورٹی ہیڈز نے اس بات کو کنفرم کیا کہ ہاں یہ صورتحال بن چکی ہے، اور ہم تو ویسٹ بینک کو مکمل ہتھیانے جا رہے ہیں. وہاں سے ریزسٹنس اتنی تگڑی ہو چکی ہے،
کہ وہ ادھر آ کر اسرائیلی ٹیریٹریز میں آکوپائڈ میں اٹیکس کرے گی، یعنی تل اویو میں یا باقی شہروں میں گھس کر، اور سینکڑوں اسرائیلی ان کے اپنے مکان مارے جائیں گے، اور سینکڑوں کو ہزاروں ہونے میں آپ کو پتا ہے کہ دیر نہیں لگے گی۔ اسرائیلی ڈیفینس منسٹر اینڈ دا ہیڈز آف سیکورٹی سروسز وارنڈ ان دا گورنمنٹ سیشن دیٹ دس ویک دا ویسٹ بینک از آن دا برنک آف ایکسپلوژن۔ یہ جو اگلا ویک آ رہا ہے، یہ وہ ٹائم ہو سکتا ہے کہ جب جس بڑے دھماکے کی ہم بات کر رہے ہیں کہ جو لاوا پھٹنے جا رہا ہے، یہ وہ ہفتہ ثابت ہو سکتا ہے، کیونکہ آپ دیکھیں نا اسرائیلی فوج تو گھسی ہوئی ہے وہاں پر تل کرام میں اور نیبلس میں، ادھر ادھر لڑائی جاری ہے۔ تو گیلنٹ اور سیکیورٹی ہیڈ اس بات کو کنفرم کر رہے ہیں کہ یہ جو آنے والا ہفتہ ہے یہ وہ ہو سکتا ہے جس میں وہ پورا لاوا پھٹ جائے، اور اسی ہفتے میں سینکڑوں اسرائیلی جو ہے ریزسٹنس کے حملوں کے اندر مارے جائیں۔ تو مجھے بتائیے، یہ اسرائیل کی فتح ہے۔ اسرائیل غزہ پر قبضہ کرنے کے لیے گیا تھا، کوئی وکٹری وہاں پر اس نے اچیو نہیں کی، پھر حزب اللہ نے کتنا تباہی ان کی کر دی۔ ویسٹ بینک میں اب یہ حالت ہو گئی ہے، یمن سے وہ ایئر کرافٹ کیریئر نکل گئے ہیں، یمن ابھی تک حملے جاری رکھے ہوئے، راستہ کلیئر نہیں ہو سکا۔ ٹھیک ہے، تو مجھے بتا دیجئے یہ اچیومنٹ کہاں پر ہے؟ بیسیکلی مسئلہ پتہ ہے کیا ہے؟ مسئلہ بنیادی سمپل بات یہ ہے کہ اسرائیل کو یہ تھا کہ وہ 1-1.5 ماہ میں قبضہ کر لے گا، لیکن جب وہ نہیں ہو سکا اور بات آگے سے آگے بڑھتی چلی گئی، اب اسرائیل اس طرح سے سٹرک ہو چکا ہے کہ اگر آج جنگ بندی ہوتی ہے تو فلسطینی ریاست ایمرج کر جائے گی۔ تو اب ان کو مطلب فلسطینی ریاست تو وہ کسی طور پر نہیں بننا دینا چاہتے۔ تو یہ وہ والی جنگ نہیں ہے جو پہلے ہوئی، اچھا لیبنان کی بھی ہو گئی، غزہ میں بھی چلتی رہی کچھ دن، اور اس کے بعد سب ویسا ہی رہا۔ اب اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ فلسطینی ریاست کی صورت میں اسرائیل یہ نہیں چاہتا۔ مطلب جنگ اتنی لمبی ہو گئی ہے کہ اب وہ سٹک ہو چکا ہے، لٹرلی سٹک ہو چکا ہے، امریکہ بھی اور اسرائیل بھی، کہ اب جنگ روکتے ہیں تو کس فتح کے ساتھ جنگ روکیں گے؟ کوئی ایگزٹ اسٹریٹجی نہیں ہے، اور فلسطینی ریاست ہی مرج ہو جائے گی۔ تو اب ان کی یہی کوشش ہے کہ مطلب تمام مڈل ایسٹ کی طاقتوں کو ختم کیا جائے اور دوبارہ سے اپنی ہیجمنی اور فلسطینی کاز کو مکمل طور پر کرش کر دیا جائے۔ لیکن جو وہ کرش کرنے کے لیے آگے بڑھتے ہیں کہ ویسٹ بینک کو بھی چھین لو، یہ بھی کر لو، اتنا نقصان ان کا ڈبل ہو رہا ہے، اور کوئی ملٹریلی اچیومنٹ ان کو حاصل نہیں ہو رہی ہے۔ یہ وہ سینیریو ہے جس کے اندر بیسیکلی اسرائیل پھنسا ہوا ہے۔ تو یہ اس وقت کی اہم ترین اور تازہ ترین تفصیلات ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کی۔ آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں۔ جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔